آج کا سوال سورہ النحل آیت نمبر 90 سے 100 کے مطابق بتائیں کہ شیطان کا غلبہ اور زور کن لوگوں پر چلتا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، جو اللہ کے اولیاء کو نہیں مانتے، بی، جو گھر کی حفاظت کے لیے گھر میں تختیاں نہیں لگاتے، سی، جو شیطان کو اپنا دوست اور مددگار بناتے ہیں اور اسے اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، ڈی، جو بچوں کو کالا ٹیکا نہیں لگاتے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام عید بعد بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔